کہ پھر بریکنگ نیوز آپ کو دیں آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم سٹیزن پورٹل پر شکایات کی ازالت سے متعلق احتساب شروع ہو چکا ہے وزیراعظم آفس کو غیر محاذ اہلکاروں کے شہریوں کی شکایت کو بغیر حل نپٹانے کی شکایات موصول ہوئی ہیں مزید بات کرتے ہیں شہباز احمد سے شہباز بتائیے گا وزیراعظم سٹیزن پورٹل پر اب تک کتنی شکایات موصول ہو چکی ہیں اور آگے کی حکمت عملی کیا ہے اب جی دیکھیں شکایات تو یہاں پر لاکھوں میں ہیں اور لیکن اب اس حوالے سے احتساب شروع کر دیا گیا ہے کہ جو غیر مجاز اہلکار ہیں وہ بغیر شہریوں کو سیٹسفائی کے بغیر جو ہے وہ شکایت حل کر دیتے تھے اب زیادہ عمران خان کو جب شکایت موصول ہوئی تو انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ شکایت کا جب تک کوئی مجاز افسر حتمی فیصلہ نہیں کرے گا اس وقت تک جو ہے نہیں مانا جائے گا ساتھ زیادہ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ ماتحت افسران جو ہیں شہری شکایات کو بغیر نتیجہ نمٹا رہے اس افسر کو بھی شکایت نمٹا رہے کل مجاز افسر کی زیادہ ضروری ہوگی شہری شکایت کے حل میں کسی قسم کا کوئی کوتاہی قبول نہیں کی جائے گی زیادہ عمران خان نے ہدایت کی ہے کہ شہری کی شکایت کو حل یا ختم کرنے کا فیصلہ مجاز افسر کرے گا اس حوالے سے تمام وفاقی اور صوبائی اداروں کو خط لکھ دیا گیا ہے اور خط میں یہ کہا گیا ہے کہ شہری شکایت سے متعلق غلط بیانی یا کوتاہی کا ذمہ دار ادارے کا مجاز افسر ہوگا اور غیر مجاز افسران کے شہروں شکایت کے حل کی رپورٹ بدنی تھی اور غفلت خبر ہوگی اور سلسلے میں اگر کوئی غفلت کا مرتکب پایا تو کسی بھی قسم کی غفلت کا مظاہرہ برداشت نہیں کیا جائے گا وزیراعظم عمران خان کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے شہباز احمد آپ کا شکریہ